बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं अतीकुर रहमान और तुसा तकने पे अपना फैमिली यूट्यूब चैनल कश्मीर व्लॉग। उम्मीद करना कि ठीक ठाक हो, खैरियत नाल हो, अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो अमानी च हो। अज मौजूद हां जी असा एक नए वीडियो की नीता तुसा की खिदमत च। इस टाइम असा अज मौजूद हां चावला चढ़ोई ने अंदर एक ग्रां या इसने विच आए हुए। इस इलाके ने मैं अग्गै तुसा ने खिदमत विच दो वीडियो पेश कीतियां सन। असाने एक अंकल से अमेरिका विच जिहड़े रहने होने से उन्होंने खसूसी रिक्वेस्ट होनी सी कि इस इलाके नी वीडियो आनी चाहिए। उन्होंने वीडियो भी जिन्हें भैन भरा सी वो वीडियो तकियाँ, उस वीडियो ने मैं अंदर जिक्र किया सा कि स्पैशल दुआ करनी है तुसा अंकल वास्तै कि अल्लाह पाक उन्हें की सेहत दें, कैंसर की बीमारी विच मुबतला सन। लास्ट में इन्होंने इलाके विच पहली दफ़ा जिले आया उसलै वीडियो बनाई है, फिर उस तो बाद दूसरी दफ़ा फिर बनाई है। माशाल्लाह उन्होंने खास करके माड़े नाल इतना प्यार सा ना कि यकीन कर सो कि हुण असां दा तल्लक डडियाल नाल है, ठीक है। और चढ़ोई काफ़ी दूर है, असां ने इत्थै अच्छे तकरीबन दो घंटे लगी जाने। पर बजुर्गों न इतना प्यार सा कि वो जिला वीडियो साड़ियाँ तकने से ना यूट्यूब पर, तो उन्होंने अपने बच्चे की है कि इस मुड़े की आहो कि यह स्पैशल इस इलाके में जाए तो असां ने इस आस पास नहीं वीडियो वगैरह बनाया। तो उन्होंने जो बेटा सा उस बुजुर्गों की आया कि क्यों असा अपने इलाके ने अंदर बेशुमार वीडियो वगैरह बनाने वाले मुड़े आए, फिल्म बनाने वाले, उन्हें की भेजी छोड़ सा इतने दूरों वो जासी तो उसने वीडियो बना सी। उन्हें आया नहीं जासी तो यही मुड़ा जासी और यही वीडियो बना सी। पहली दफ़ा वीडियो बनाई तकिया ने पसंद आई उन्हें की, दूसरी दफ़ा फिर उन्हें आया कि जाओ तो वीडियो बनाओ, फिर आया असा बनाई उन्हें पसंद की और माड़े नाल गल भी की ने। तो लास्ट दो वीक पहले मैं एक वीडियो अपलोड की थी सी नमाज जनाजा नी। रब्बा रोशन कर साडे सीने नू। तुसा वीडियो तकी भी हो सी, काफ़ी सारे भैन भरा और नीचे कॉमेंट्स भी आए सन कि कौन फोत होया, किड़ी जगह फोतगी हुई है। तो वो तुसा वीडियो तकी हो सी तो ये कबर जड़ी है ये मुहम्मद असलम साहब ये उन्होंने कबर है। तो असा दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक उन्होंने कबर दी मंजिल आसान कर तो जन्नत अल फिरदौसी आला मुकाम देने। उन्होंने बेटे माशाल्लाह उन्होंने की अपने इस मुल्क विच आंदा आ, जसा इतना आए हैं खत्म शरीफ उसी महफुल है, उस महफुल ने असा कवरेज कर सा आप इस वीडियो ने अगर तक सो। और स्पेशल मैं सारे भैन भरा गए रिक्वेस्ट करना कि इन्होंने वास्ते दुआ करो तो अल्लाह ताला इन्होंने कबर दी मंजिल आसान कर जन्नत च आला मुकाम देने। तो हूँ असा अगर महफुल नहीं कुछ कवरेज करने वीडियो तक है, उस तो पहले मैं दुआ मंगना आ फिर सारी वीडियो तकनी है एंड तक और दुआ लाजमी करनी है। बिस्मिल्लाह।
ਲੰਗਰ ਬੜੀ ਆ ਸਾਰੇ ਆਮ ਲਾਲ ਲੈਂਦੀ Oh,
ਲਾਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਤੇ ਗਮ ਤੇਰੇ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਤੇ ਗਮ ਤੇਰੇ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਤੇ ਗਮ ਤੇਰੇ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ ਬਸ ਅੱਲਾ حضرت گرامی انتظار کی گھڑیاں ختم جناب پیر طریقت رہبر شریعت جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیر صاحب جو ہیں وہ ابھی اسٹیج پہ تشریف لا چکے ہیں حضرات گرامی یہ اپیل کی جاتی ہے کہ بہت جلد پنڈال میں تشریف لیں تاکہ کاروائی کا آغاز کیا جا سکے اہلن وسہلن مرحبا اہلن وسہلن مرحبا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو اللہ مرشد کریم حضور سید سخی لجبال چند پیر بادشاہ سرکار دامت برکاتہ القدسیہ آپ فرما رہے ہیں اور تمام حاضرین آپ کی زیارت سے بھی مستفید ہو رہے ہیں اور آج جنہوں نے اس محفل پاک کا اہتمام کیا ان کی خوش نصیبی ہے کہ آل رسول پیر سید مدثر حسین شاہ صاحب گیلانی مدہ ضلع والی آپ برطانیہ سے تشریف لے کر آئے
اور ماشاءاللہ اس گھر کی سعادت مندی ہے کہ آپ بھی یہاں پر جلوہ فروز ہیں. اور میرے مرشد کے شہزادے شہزادہ غوث الورا آل رسول پیر سید سخی عازب لال گیلانی بادشاہ حضور اور میرے مرشد کے شہزادے آل رسول حضور سید سخی مواہب لال گیلانی بادشاہ حضور جلوہ فروز ہیں, آپ زیارت فرما رہے ہیں. عزیز اللہ کی قدر, جو کل کا دن گزر گیا, سیدہ کائنات مخدوم کائنات حضرت بی بی پاک حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ آپ کا یوم ولادت اور آنے والا جو کل ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یار غار و یار مزار, کہو ذرا سبحان اللہ, یار غار و یار مزار آپ کا یوم وصال پاک کا دن جو کل آئے گا, تو اللہ رب الجلال کی بے پناہ محبت اور اللہ کا کرم اور اللہ کا ترس ہے کہ اللہ رب الجلال نے اپنا اپنے پیارے حبیب کے ذکر کا موقع عطا فرمایا, تو آپ کی بارگاہ میں ہدیہ منقبت کے دو شعر پڑھوں گا. محبت سے ایک مرتبہ اپنا حاضری کا ثبوت دیتے ہوئے پڑھ لیجیے, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سارے پڑھ لینا, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا. بدعوت پیش کروں گا خوبصورت انداز میں غلاموں کی پیاس کو بجھائیں گے, محبت سے جواب دے رہے نعرہ تکبیر, اتنا ڈھیلا نہیں, ذرا محبت نہ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ is
سرکار کی سنت ہے۔ سبحان اللہ، حضور ہدیہ قبول فرمایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ کچھ گوشت آیا ہے، تو حضور نے فرمایا سارا تقسیم فرما دو۔ حضور واپس آئے تو پوچھا عائشہ تقسیم کر دیا ہے سارا؟ تو مائی صاحب فرمانے لگی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بچا کے تھوڑا سا رکھا ہے، باقی سارا تقسیم کر دیا ہے۔ تو ناظم صاحب حضور فرمانے لگے بچا وہ ہے جو تقسیم ہو گیا۔ سبحان اللہ، ان کے پاس جو کچھ آ جائے تو تقسیم فرماتے ہیں، اپنے پاس نہیں رکھتے، کہتے ہیں جو تقسیم ہو گیا وہی تو اصل میں بچا ہے۔ حضرات انہوں نے تحفے خریدے، تحفے لا کر رستے میں جب آئے نا اپنے شہر کے لیے خریدے، کیونکہ پیدل سفر ہوتے تھے، رات کا وقت ہو گیا، انہوں نے ایک جگہ پہ قیام کیا، رات وہاں ٹھہرے سو گئے۔ اب خواب میں کیا دیکھا کہ وہ جو شیخ نے منع فرمایا تھا نا آپ کے پیرو مرشد نے کہ جانا ٹھیک نہیں نقصان ہوگا، انہوں نے خواب میں کیا دیکھا چور آ گئے، چور آگے انہوں نے کہا کٹو جو بجائے کو، سب کچھ لے لیا۔ جب خنجر چلانے لگے نا اس کی گردن پہ تو خوف کے مارے چیخ ماری، آنکھ کھل گئی، آنکھ کھلی تو آنکھیں کھول کے دائیں بائیں دیکھا کوئی کھڑا تو نہیں، کہنے لگا شکر الحمدللہ معاملہ خواب میں ہی طے ہو گیا، بچ گیا ہوں۔ واپس پہنچا بغداد، اپنے شیخ کی بہرگاہ میں حاضر ہوئے تو وہ تحفے پیش کرنے لگا، تو آپ نے فرمایا یہ تحفے جس بارگاہ سے تجھے فیض ملا ہے اس بارگاہ میں لے جا، ہونا وہی تھا جو میں نے بتایا تھا، لیکن حضور غوث اعظم اس مقام کے ولی ہیں، امام الاولیاء ہیں، ان کی بارگاہ میں تو گیا تھا، انہوں نے فرمایا جا اللہ کرم کر سی، رب نے کرم کر چھوڑیا اس واسطے کہ تحفے چاہ سارے غوث پاک نے بارگاہ پہ، سبحان اللہ، میرے ساتھ ہونا وہی تھا جو خواب میں ہو گیا، حضور غوث پاک کی برکت سے معاملہ خواب میں طے ہو گیا، تو بچ گیا، جا حضور کی بارگاہ میں حاضری پیش کر۔ تو حضرات جب غوث پاک کی بارگاہ کا تعلق ہونا نسبت ہو تو پھر انسان کہیں بھی رہتا ہو اس کا تعلق اپنے شیخ سے جب مضبوط ہوتا ہے نا تو پھر اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، حضرات گرامی ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں جو دامن ملا ہے وہ زہرا پاک کے شہزادوں کا دامن ملا، سبحان اللہ، آل پاک کا دامن ملا ہے، حضور غوث پاک کی نسبت ملی ہے۔ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا مثال پاک اسی مہینے کے اندر ہے، وہ یار غار بھی ہیں یار مزار بھی، سبحان اللہ۔ خوبصورت عنوان دے اوپر یہ سارا گلشن سجیا ہوا، سبحان اللہ، جناب خلیفہ مجاز تاشب علی قادری صاحب، جناب ناظم علی قادری صاحب، آصف علی قادری صاحب، منشا علی قادری صاحب، قاسم علی قادری صاحب کے والد محترم مرحوم جناب اسلم علی قادری صاحب، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کو قبر میں کروٹ کروٹ سکون عطا فرمائے۔ ان کے چہلم شریف کی محفل میں آج ہم سب یہاں پہ اکٹھے ہیں اور جناب ناظم علی صاحب کے کزن عمران علی صاحب بھی موجود ہیں، یہ تمام ساتھی تشریف فرما ہوئے آپ ساتھی آئے ہیں اور اللہ کے اس پیارے گھر میں بیٹھے ہیں۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ خوش نصیب ہے وہ لوگ، خوش نصیبی ہے ان لوگوں کی جو اس دنیا سے چلے جائیں، ان کے جانے کے بعد جو آپ کو یاد کر رہے ہو میرے مصطفیٰ کے ذکر کی محفلوں کو سجائے، سبحان اللہ، ان واسطے خوش نصیبی نہیں، سبحان اللہ، تو سا ایک باری درود پڑھو نا تے ہزار بندیاں دے نام لے لو، ایسا پروفٹ کوئی ادارہ بھی نہیں دیتا، ایسی کیلکولیشن کسی بینک کے پاس بھی نہیں ہے۔ فرما ایک بار درود پڑھو، پڑھنے والے کو بھی برابر ثواب ہے، جس جس کو پڑھ کر بھیج رہا ہے بے شک ہزار بندوں کے نام لے لو، اللہ سب کو برابر ثواب عطا فرمائے۔ یہ پورا پنڈال اس پیارے استماع سے پھٹ چکا ہے، ایک بار
پڑھ لو علی مولا ٹر گئے یار محبت والے لگے ہار سے دل نہیں جھلکتا گئے پاسے مصطفیٰ جان رحمت تیرا کھو سلام شمع بزم ہدایت بابر مورتی آپ کو نہ کوئی اپنے پوانے ڈونگے پوانے ڈونگے
ہوں دیو میں کی اجازت دعائی کہ اللہ تعالیٰ شاد اور آباد رکھوں دنیا اور آخرت کی تمام تر کامیابیاں دین جتنے بھی تسنے دکھ در تکلیف سی اللہ تعالیٰ تسیں نسوں جلد از جلد نجات عطا کرن ملنے ایک نئی ویڈیو وچ اللہ سونے والا ہے